میں اب اس سے نہیں بولوں گا. اور ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کی راہ میں اس سے ناراض ہوں. میں کوئی اپنی ذات کے لیے تھوڑی ناراض ہوں, میں تو اس سے ناراض فی سبیل اللہ ہوں. اس لیے اب میرے اوپر وہ قانون لاگو نہیں ہوتا کہ کوئی شخص اپنے بھائی سے تین دن سے زیادہ جو ہے وہ ناراض نہ رہے, اس لیے کہ میں تو فی سبیل اللہ والی بات اس میں نہیں ہے. اس میں وہ شاعر نے کہا کہ حوث چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں, ذرا اپنا ہم اندر اگر جائزہ لیں تو ہمیں پتا چلے گا کہ بھائی اس میں بھی کہیں نہ کہیں کوئی انا کا بت اندر ہے جو مجروح ہوا ہے اور اس نے بریک لگائی ہوئی ہے اور اللہ کو سامنے رکھا. اسے پتا ہے کہ تو اللہ کی عزت کرتا ہے, اللہ کے احکامات کی عزت کرتا ہے, اس کا ریگارڈ کرتا ہے, لہذا اس نے پکڑ کے تمہیں. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا تجعلوا اللہ عرضۃ لایمانکم, دیکھو تم اپنی قسموں کا نشانہ یا مورچہ اللہ کو مت بناؤ. انت برو وتتقوا وتصلحوا بین الناس, میں نے قسم کھا لی اس سے نہیں بولوں گا. یعنی اچھائی کے کام کے لیے تم اللہ کو بہانہ مت بناؤ کہ چونکہ اللہ کی قسم کھا بیٹھا ہوں لہذا میں اب اس سے بولوں گا نہیں, لہذا اب ان کے گھر میں جانا ہی نہیں ہے میں نے. تو اللہ تعالیٰ ان کاموں میں خوش نہیں ہوتا. ہم سے مراد, جب میں کہتا ہوں تو اس سے مراد یہ ہوتا کہ ہم جو دین دار لوگ ہیں یا دین کا کام کرتے ہیں یا دین کی نسبت سے جڑے ہوں, اکثر و بیشتر ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ دبدبے سے کام چل جائے. بات اس طرح نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پیاری بات کہی ہے, خرم راج صاحب نے لکھا غالباً اس میں اپنی کتاب میں. ان کی ملاقات ہوئی جب یحییٰ خان صاحب سے بنگلہ دیش میں ڈھاکہ میں, تو اس میں انہوں نے اس سے بات کہی تھی کہ دیکھو جو تم ڈنڈے سے منوانا چاہتے ہو ڈنڈے سے, وہ کچھ اقدامات یہاں کیے گئے تھے نا کہ جی پردہ کریں گی خواتین اور فلاں ہوگا ڈینگ ہوگا, تو یہ ہر زمانے میں تھوڑا سا کاسمیٹکس ہوتا ہے. جب بھی مارشل آتا ہے تو وہ اپنے جب تک وہ ٹانگوں پہ کھڑا نہ ہوتا تب تک وہ تھوڑا سا سرخی پاؤڈر کرتا ہے. انہوں نے بھی ایسے اقدامات کیے تھے. ان کا دیکھیے ڈنڈے کے زور پر آپ لوگوں کو نہ پردہ کروا سکتے ہیں, نہ لوگوں کو داڑیاں رکھوا سکتے ہیں, نہ لوگوں سے نماز پڑھوا سکتے ہیں. اگر اس طریقے سے دین آ سکتا تو اللہ تعالیٰ انبیاء کو مبعوث نہ کرتا بلکہ فیلڈ مارشل مبعوث کیا کرتا. اللہ نے وہ نبی بھیجے ہیں جن کے بارے میں ارشاد ربانی ہے فبما رحمت من اللہ, آپ اللہ کی رحمت کی وجہ سے لنت لہم, ان کے لیے کمزور ہیں, لین کمزور ہیں, پولائٹ ہیں آپ ان کے لیے, اللہ کی رحمت سے آپ کو حصہ ملا ہے, اس کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہیں, لہذا یہ آپ سے جڑے ہوئے ہیں. ولو کنت فظا غلیظ القلب, اگر آپ تند خو ہوتے سخت دل ہوتے, تند خو ہوتے سخت دل ہوتے, لنفضوا لئن فضوا یقیناً بکھر جاتے, کھنڈ جاتے یہ لوگ, تتر بتر ہو جاتے یہ لوگ, من حولک آپ سے ارد گرد سے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی کی تند خوئی کی وجہ سے لوگ تتر بتر ہو سکتے ہیں تو ہم کس شمار میں ہیں اگر ہم اس طریقے سے لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھیں گے یا لوگوں کے ساتھ بات کریں گے تو معاملات کیسے چلیں گے. اس وقت جب بھی کبھی میں غور کرتا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے اندر, ہم دیندار لوگوں کے اندر, دین کے کام کرنے والوں کے اندر یہ چیز, اس چیز کی بہت کمی ہے. ہم پیار محبت سے, ایون یہ کہ دو چار وزٹ کرنا کسی کے یہاں, ہم چاہتے ہیں کہ ایک بات میں نے کی بلکہ ایک جگہ ایک چوک سے میں ٹیکسی میں بیٹھا دو دنوں والی میں, اور اگلے سٹاپ پر اترنے سے پہلے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ پوری جو کتاب میں نے پڑھی ہے وہ ساتھ والوں کے دماغ میں اتار دوں اور اترنے سے پہلے ان سے تصدیق بھی لے لوں کہ بھائی انہوں نے میری بات قبول کر لی. یہ اس طریقے سے کام نہیں ہوتا. کام کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی اخلاقیات سے زمانے کو فتح کریں, آپ اپنے اندر وہ جوہر پیدا کریں کہ لوگ آپ سے دور جانے کی بجائے آپ کے قریب آئیں. آپ دیکھیں اس شریعت نے جو تین سٹیپس بیان کیے خاتون کے بارے میں,
کہ اگر اس سے آپ کو یہ ڈر ہو کہ نشوزہ ہننا نافرمانی کا یا بغاوت کا, فائز ہننا انہیں واعظ کرو, انہیں سمجھاؤ. فائز ہننا, واعظ کے اندر جو معاملہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ہمدردی کے ساتھ کوئی بات چاہتے ہیں کہ کسی کے اندر چلی جائے. ٹھیک ہے جی. اب ہمارا معاملہ ہے کہ ہم باہر تو بڑی لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں, بڑے دلائل دیتے ہیں, لیکن گھر والی کے ساتھ ہم مدلل بات کرنے کے لیے تیار نہیں. ہم کہتے ہیں کہ وہ میری بات کو صرف شوہر ہونے کی حیثیت سے, چونکہ میرے منہ سے نکلی ہے, لہذا میری اتھارٹی پہ قبول کرے. اس کو دلیل میں دوں یا نہ دوں, میں دلیل کیوں دوں؟ دلیل تو دوسروں کو دیتے ہیں, یہ تو میری بیوی ہے. ایسے نہیں ہوتا. پھر یہ کہ ہم اس سے یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہاں جو ذکر کیا گیا ہے کہ اگر تمہیں ڈر ہو کہ تمہاری بات نہیں مانے گی, خدشہ ہے تمہیں, یا وہ تمہاری بات نہیں مانتی ہیں, تو اس سے مراد یہ ہے کہ میں اس کو ماں باپ سے ملنے سے روک سکتا ہوں, میں اس کو بہن بھائیوں سے ملنے سے روک سکتا ہوں, اور اگر وہ میری اجازت کے بغیر ان سے ملتی ہے تو یہ اس نشوز میں شامل ہے اور اب مجھے اس کی پٹائی کرنے کا حق حاصل. حالانکہ صلہ رحمی جو ہے وہ واجب قرار دی گئی ہے اور قطع رحمی حرام کی گئی ہے. حدیث قدسی میں الفاظ آیا کہ اس کو میں نے اپنی ذات پر بھی حرام کیا ہے اور تمہارے اندر بھی میں نے اس کو یعنی توڑنے کو حرام کیا ہے, اس تعدی کو. تو اس بنیاد پر اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ بیوی اور اس کے والدین کے درمیان تفرقہ ڈالے, اور یہ کہ بیوی اپنے ماں باپ کے یہاں بھی اس کے مرضی سے, یعنی ایک صاحب ہے انہوں نے 5 سال ہو گئے بیوی کو نہیں ملنے دیا, اور حدیث اٹھا کے لے آئے کہ بیوی کو سجدہ کرنے کی بھی شوہر کو اگر کوئی اجازت ہوتی کسی دوسرے کو, شوہر کو سجدہ کرتی اور فلاں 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 فلاں, پڑھے لکھے انجینئر ہے ماشاء اللہ. میں نے کہا جی اس حدیث میں یہ ماں باپ سے ملنے والی بات نہیں, وہ اور کوئی باتیں ہیں جس کی وجہ سے کہا گیا کہ اگر وہ نہ مانے تو یہ طریقہ استعمال کر. اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ بہن سے 5 سال ہو گئے نہیں ملی, اور اگر آپ کی, اور آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ قیامت تک نہیں میں ان سے راضی ہوتا اور اس کو قیامت تک اجازت نہیں دیتا ملنے کے, اور اس کو اس حدیث کی روشنی میں میری بات ماننی چاہیے, ورنہ وہ دوسرا طریقہ بتایا گیا سورہ نساء کی وہ آیت نمبر 35 لکھ کے لائے تھے, لیکن ہے وہ آیت نمبر 34, اس کا آگے انہوں نے 35 لکھا ہو. یہ بھی طریقہ صحیح نہیں. ایک صاحب نے فتاوی دیوبند میں لکھا ہے, انہوں نے استفتاح مانگا کہ میری بیوی جو ہے وہ اپنی ماں اور بہن سے ملنا چاہتی ہے, میں نہیں ملنے دے رہا, ماں باپ بچی سے ملنا چاہتے ہیں میں نہیں ملنے دے رہا, اور اس کی انہوں نے دلیل یہ دی کہ مجھے خدشہ یہ ہے کہ اس کی بہن جو ہے وہ بدکار ہے اور بدچلن ہے اور وہ میری بیوی کو پٹی پڑھائیں گی اور میرے گھر کے اندر فساد پھیلائیں گی. استفتاح یہ دیا, اس کا فتویٰ یہ دیا گیا اس پہ کہ دیکھو تم اسے خونی رشتوں سے ملنے سے نہیں روک سکتے, یہ قطع رحمی ہے اور اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہے جس نے صلہ رحمی کا حکم دیا, اور تو وہ اتھارٹی نہیں جو اللہ اور رسول کے احکامات کو کینسل کر سکے. جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ وہ بچلن اور پڑھائیں گی تیری بیوی کو, تو اس میں یہ ہے کہ اپنے سامنے ملا سکتا ہے, تو وہ آئے تیری بیوی سے ملے, تو بیوی کے ساتھ جا ان کے گھر میں, تیرے سامنے بیٹھے کو 1 گھنٹہ بیٹھنا ہے 2 گھنٹے بیٹھنا ہے اور اپنے سامنے ملا, تو اگر تمہیں خدشہ ہے تیری بیوی کو پٹی پڑھائیں گے, لیکن ملنے سے تو نہیں روک سکتا. میں نے جمعہ میں بھی عرض کیا تھا, عید کے خطبے میں بھی عرض کیا تھا کہ خواتین کے حقوق کے بارے میں جو خطبہ الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے آواز اٹھائی ہے, ہم اس کو دبا کے گئے ہیں بیٹھ, اور پیٹل کسی اور نے کروا لیا اس کو. ہمارے یہاں ہوتا ہے نا کہ کوئی چیز ہمارے یہاں کوئی سائنسدان محنت کرتا ہے اور ایجاد کرتا ہے, حکومت پکڑ اس کو بیٹھ جاتی ہے, نہ اتنا سرمایہ ہوتا ہے کہ وہ اس کو زیادہ مارکیٹ کمرشل بیسس پہ اس کو تیار کرے, اور وہی چیز کسی یورپی ملک کے اندر پیٹنٹ ہو جاتی ہے اور پھر ہم اسے مہنگے داموں خریدتے ہیں اپنے یہاں.